اور یہ اللہ کی پنشمنٹ ہے. اللہ کی پنشمنٹ کیوں؟ اللہ سے وعدہ کہتے ہیں اللہ ہم تیرے اسلام کو نافذ کریں گے, شریعت پہ چلیں گے. آج پاکستان کے اندر ڈیفینس کینٹونمنٹ ایریا لبرٹی مختلف سے جگہ چلے جائیں, وہاں پہ لڑکیوں کے اندر تو شرم نام کی چیز ہی نہیں رہی, ختم. شرم گئی تیمور کے گھر سے, ترک تیمور ان کے گھروں سے شرم گئی. یہ شرم کہاں گئی؟ کس نے کہا بھائی کپڑے اتارو, ہم کوئی ترکی تو تھے ہی نہیں. اتا ترک کمال پاشا تو موجود نہیں تھا جس نے کہا تھا پردے اتار دو, بین کر دو اذانوں کو. ان کے پردے, ان کے کپڑے, دو ٹکے کی دولت آ کے خود ہی اتر گئے. آج پاکستان کے اندر جو لڑکی کے پاس چند پیسہ, جس فیملی کے پاس, جو اپنے آپ کو ایلیٹ سمجھتے ہیں, شرم گئی ان کے پاس. ان کے پاس شرم ہے ہی کوئی نہیں, اور وہ سمجھتے ہیں کہ وی آر ماڈرنائز پیپل, ہمارے ایسا بہتر ہے ہی نہیں. اور یہ بےچارے مولوی ملٹے, یہ سارے دقیہ نسی نکاب کرنے والی عورتیں, ان کا تو کوئی فیوچر ہی نہیں ہے. بدا الاسلام غریباً فیعود کما بدا غریباً فتوبا للغرباء. نبی نے فرمایا وبال ہے کہ ان کے ساتھ جن کو دقیہ نسی کہا جائے, یا کہا جائے اسلام جب غریب ہو جائے گا تو ان کو برا بلا کر. نبی نے کہا ان کو مبارکباد دے دو, جب اسلام غریب ہو جائے گا تو وہ بھی ساتھ غریب ہو جائیں گے. فتوبا للغرباء. ہمیں نہیں چاہیے بابا یہ والی زندگی, امیروں کی زندگی. اللہ پاک ایسی لعنت سے ہمیں بچائے رکھے. لیکن when the matter of Islam comes, ہم کہتے ہیں آؤ bring your giant of literature, آؤ ہم سے debate کرو. You want to debate our Islamic social political economic system, come and debate us and tell us that why you are better than us. If you have guts, come, we are ready for any kind of debate, any topic. Islam and atheism, Islam and skepticism, Islam and وہ جو ہے کیا نام ہے, نئے نئے فتنے جو آج کل بن رہے ہیں, سائنٹولوجسٹ, اور اسلام اینڈ ماڈرن سائنس, اسلام اینڈ جدید فلسفے, فلسفہ کمیونزم, کیپیٹلزم, سوشلزم. آئی سیڈ برنگ یور کینڈیڈیٹ اینڈ لیٹ اس ہیو اے ڈیبیٹ اینڈ وی ول پروو یو دیٹ ایوری بلو پرنٹ واز گیون بائی فور گائیڈنس خلیفتس, ناٹ جسٹ ٹاکنگ, امپلیمنٹیشن فزیکلی آف اسلام. اور پھر آپ بھاگو گے فرت من قصورا ایز ایز یو آر فلینگ اوے فرام اے لائن. یہ آپ کی ایک حالت کر دے گا اسلام پہ.